سلام پیش کر رہے ہیں، ماحول بے شام پیابی ہے لیکن میرا ذوق ہے کیونکہ اصل نعت بھی پیش کرنی چاہیے، اصل نعت کی چیز ہے محبت نہ سماج، اصل نعت کی چیز ہے محبت نہ سماج، ہنسی گیا بہت ہی خوبصورت مصرے نے، بہت ہی خوبصورت اب ہمیں کیا
گلے لگائے گا سہارا گلے لگائے گا کیسے ہم نے خود کو گرا دیا ہے وہاں گرنے والے جہاں سنبھلتے ہیں ہم نے خود کو گرا دیا ہے